أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح رب زدني علما. آمين. Dear students, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ اللہ کے فضل و کرم سے خیریت و عافیت سے ہوں گے، خوش ہوں گے. آج جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے ایمان مفصل. تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں، اور امید ہے آپ میرے ساتھ یہ دہرائیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایمان مفصل. آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسوله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. پھر سے دہرائیں گے. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. پیارے بچوں، امید ہے آپ یہ ایمان مفصل اچھے سے لان کریں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.